تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں. کیا خوبصورت انداز ہے پردے کے اندر گفتگو کر کے ایک سینسٹیو ٹاپک کو بڑے احسن طریقے سے ایڈریس کیا جا رہا ہے. فَأْتُوا حَرْثَكُمْ أَنَّا شِئْتُمْ, تو اپنی کھیتیوں میں آؤ جس طرح سے بھی تم چاہو. اس کانٹیکسٹ میں بخاری و مسلم میں حدیث ہے کہ یہودیوں کے ہاں یہ ایک مت پائی جاتی تھی کہ اگر کوئی شخص اپنی وائف کے ساتھ ازدواجی تعلق اس اعتبار سے قائم کرے کہ وہ اس کی وائف جو ہے وہ اب ظاہر ہے کہ میں کنٹرول فاز میں گفتگو کروں گا, میں نے سیکس کے ریلیٹڈ مسئلہ نمبر 155 ڈیٹیل کے ساتھ ریکارڈ کروا دیا ہے, بار بار ان ٹاپکس کو اس طریقے سے ایڈریس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کہ وہ میاں بیوی کا تعلق تو اسی طریقے سے قائم ہو جو اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے, جس جگہ سے تعلق قائم کرنا ہے. لیکن اس کے لیے اگر وہ خاوند جو ہے وہ اپنی بیوی کے ساتھ تعلق پیچھے کی طرف سے قائم کرے, لیکن تعلق اسی جگہ پر قائم کرے جہاں پر قائم کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے, کیونکہ کھیتی جب بات کی گئی ہے تو بیج بونے کی جگہ وہیں پر ہے کہ وہاں پر اگر بیج بویا جائے گا تو اولاد پیدا ہوگی. تو یہودیوں کے ہاں یہ تھا کہ اگر سامنے سے تعلق قائم کیا جائے تو اولاد ٹھیک پیدا ہوتی ہے, اور اگر دوسری طرف سے تعلق قائم کیا جائے لیکن کیا سامنے والی ہی جگہ پر کیا جائے تو اولاد جو ہے وہ بھینگی پیدا ہوتی ہے. تو اس مت کو توڑا گیا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں, تو کھیتی میں جو بونے کی جگہ ہے وہاں پر چاہے آگے سے آؤ چاہے پیچھے سے. اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ غیر فطری تعلق قائم کیا جائے. جو مرد کا مرد کے ساتھ تعلق قائم کرنے کو عموماً ہم قوم لوط کا عمل کہتے ہیں یا عمل لواطت بھی کہہ دیتے ہیں بعض لوگ, تو وہ نہ بیوی کے ساتھ جائز ہے نہ کسی اور کے ساتھ. وہ تو جامع ترمذی میں حدیث ہے کہ ایسے مرد کے اوپر لعنت ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ بھی ایسا تعلق قائم کرے, اور مرد کے ساتھ کرے اس پہ بھی اللہ کی لعنت ہے. باقاعدہ اس کی سزائیں شریعت کے اندر آئی ہیں, اس پہ میں الگ سے ایک ریکارڈنگ کروا چکا ہوں, بچوں کے ساتھ زیادتی والا ایشو, اس کے اوپر آپ دیکھ لیں, میں نے ڈیٹیل سے احادیث بیان کی تھی, آج میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ آلریڈی اس طرح کے سینسٹیو ٹاپکس میں کور کر چکا ہوں, لہٰذا بار بار ان ٹاپکس کو انڈر ڈسکشن لایا جائے تو پھر ذرا معاملہ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے جامع ترمذی میں حدیث ہے کہ جو اپنی بیوی کے ساتھ قوم لوط والا عمل کرتا ہے تو وہ نبی علیہ السلام کی شریعت کا ہی انکار کرتا ہے, نعوذ باللہ. اس قسم کی کئی اقوائدیں کئی احادیث میں موجود ہیں. اب جو میاں بیوی کا جو تعلق ہے اس کے بعد اس کا مقصد بیان کیا جا رہا ہے, وہ کیا ہے؟ وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ, اور اپنے بھلائی کے لیے جو معاملات ہیں ان کو آگے بھیجو. یعنی میاں بیوی کے تعلق قائم ہونے سے اللہ تعالیٰ اولاد دے گا, اور مقصد نکاح کا اولاد کا حصول ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کے حضور تمہارے لیے ظاہر ہے کہ ایک صدقہ جاریہ ہے اگر اولاد نیک کام کرے گی. تو اس لیے تو ہمیں دعا سکھائی گئی ہے نا, رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا, سورۃ الفرقان کے اندر. اے اللہ ہماری بیویوں اور ہماری اولاد کے اندر ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, اور ہمیں پرہیزگار لوگوں کا امام بنا, یعنی ہماری آنے والی نسلیں بھی دین پر چلیں, ہم ان کے آبا و اجداد کہلائیں, کیونکہ وہ صدقہ جاریہ ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ مردے کو تین عمل کا ثواب ملتا ہے, میت کو. نمبر ون صدقہ جاریہ, جو اس نے اپنی زندگی میں ایسا کام کیا کہ اس کے بعد بھی وہ چل رہا ہے, کسی نے کنواں کھدوا دیا تھا اس کے مرنے کے بعد بھی لوگ اس سے پانی پی رہے ہیں, اسے ثواب ملے گا, تو یہ لاجیکل ہے. نمبر دو علم کی بات, کسی نے کسی کو علم دین سکھایا تھا اور مرنے کے بعد وہ اس علم پر عمل کرتا ہے یا لوگوں کو سکھاتا ہے, یا اپنی زندگی میں کوئی ایسی کنٹریبیوشن اس نے دے دی تھی جیسے کہ امام بخاری امام مسلم نے کتابیں لکھ کے ہمارے حوالے کی ہیں. اب ان کو فوت ہوئے آلموسٹ 1200 سال ہو چکے ہیں لیکن ان کے نام اعمال میں اس نیکی کا ثواب مل رہا ہے. اسی طریقے سے ہماری ویڈیوز ریکارڈ ہو رہی ہیں, اس کا تعلق ہماری زندگی یا موت کے ساتھ نہیں ہے. جب تک یہ چیزیں دیکھی جا رہی ہوں گی وہ نام اعمال میں آٹومیٹیکلی ثواب آئے گا, کیونکہ یہ ایفرٹ ہے اس بندے کی, خود اپنی ایفرٹ. اور تیسرا فرمایا نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی ہے, بلکہ نیک اولاد جو اعمال کرتی ہے اس کا بھی آٹومیٹیکلی ثواب ماں باپ کو ملتا ہے کیونکہ وہ اس کی انویسٹمنٹ ہوتے ہیں. سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ ایک شخص کا یعنی اللہ کے حضور میں پیش ہوتا ہے مرنے کے بعد, تو اس کے درجات بلند کیے جاتے ہیں, تو وہ پوچھتا ہے کہ یہ تو میرا عمل نہیں تھا, تو اللہ تعالیٰ اسے فرماتا ہے کہ تیرے بیٹے نے تیرے لیے استغفار کیا, اس کی وجہ سے اللہ نے تجھے تیرا یہ مرتبہ بلند کر دیا. تو یہ ایک فیض اس حوالے سے پہنچتا ہے, یہ ایک پورا ڈیٹیل ٹاپک ہے, میں نے اس کے اوپر مسئلہ نمبر 74 اس آلے ثواب کے اوپر ریکارڈ کروا دیا ہے آلموسٹ 2 گھنٹے کا. میرے جو 2 گھنٹے یا 3 گھنٹے کی ویڈیوز ہیں ان میں سے سب سے ٹاپ پہ جو ویڈیو گئی ہے وہ اس آلے ثواب والی ہے, کیونکہ یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے. کسی کی اولاد فوت ہو جاتی ہے, کسی کے ماں باپ فوت ہو جاتے ہیں, کسی کی بیوی مر جاتی ہے, پھر مرنے کے بعد ان کو خیال آ رہا ہوتا ہے کہ اب ہم ان کے لیے کیا نیکی کر سکتے ہیں, تو وہ پھر پوچھتے ہیں. تو نیٹ پہ جب بھی کوئی اس آلے ثواب کا آپ لفظ لکھیں نا دنیا میں کہیں بیٹھ کے, تو سب سے ٹاپ پہ وہ والی ویڈیو کھلے کیونکہ سب زیادہ لوگوں نے دیکھی ہے. اس میں میں نے کئی ایک احادیث بیان کی ہیں, قرآن پاک سے دلائل پیش کیے ہیں کہ میت کو مرنے کے بعد ثواب پہنچتا ہے ان نیک اعمال کا
جو اس نے دنیا میں کیے یا اس کی طرف سے جو صدقہ و خیرات بعد میں کیا جاتا ہے. باقی رہ گئے یہ تیجے چالیسویں اور قرآن پڑھ کے بخشنا, تو یہ ساری سب کانٹیننٹ کی بدعت ہیں جو اب آلموسٹ سب کے ہاں ہی آ چکے ہیں. بریلوی اسے تیجا یا سوئم یا دسواں یا آپ کہہ لیں چالیسواں کہہ کے منا لیتے ہیں. دیوبندی اسی کو کہتے ہیں دعا ہوگی, لفظ انہوں نے دعا ہوگی پڑھ رہے, وہ بھی وہاں پہ بھی قرآن پڑھ پڑھ کے بخش رہے ہوتے ہیں. اور ایسے لوگوں کو قرآن بخش رہے ہوتے ہیں جنہوں نے پوری زندگی خود قرآن کھول کے نہیں پڑھا ہوتا کہ قرآن میں اللہ نے ہمیں کیا بتایا. اب مجھے بتائیں آپ لوگوں کا کیا پوری امت بیٹھ کے ایک ایسے بندے پہ قرآن پڑھتی ہے جس نے اپنی زندگی کے اندر اللہ کو اتنا بھی سیریس نہیں لیا کہ وہ قرآن کھول کے پڑھے کہ اللہ نے میرے لیے کیا حکم نازل کیا ہے. تو آپ لوگوں کا قرآن پڑھنا یہ دھونس کے ساتھ مرے ہوئے بندے کو بخشوا سکتا ہے؟ ناٹ ایٹ آل. ویسے اگر اولاد اس کی قرآن پڑھ رہی ہے, وہ خود بھی جو قرآن پڑھ رہی ہے, نمازیں پڑھ رہی ہیں, اس کا ثواب اس کے ماں باپ کو پہنچ رہا ہے, وہ ایک الگ سے چیز ہے. لیکن اللہ کے اوپر کسی کی دھونس نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. ویسے تو ہمیں پڑھایا جاتا ہے جی وہ اللہ تعالیٰ تو چھوٹی سی بات پہ بھی بخش دیتا ہے جی. وہ جی ایک بدکار عورت تھی, بخاری مسلم میں آتا ہے, اس نے ایک پیاسے کتے کو اپنے موزے میں پانی پلا دیا تھا کنویں سے نکال کے, اللہ نے اسی پہ اسے بخش دیا. اچھا اب آپ اس حدیث کو بیان کر کے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے آپ کو اس سے نعوذ باللہ یہ تعلیم دی ہے کہ جو بدکاری کا اڈا چلا رہا ہے وہ چلاتا رہے, بس کبھی کبھار غریبوں کے اوپر یا کتوں کے اوپر کچھ خرچ کر دیا کرے. اگر آپ یہ چیز سکھانا چاہ رہے ہیں تو کتنا خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں. یہ تو کسی کی جرت بھی نہیں ہوگی, کسی بڑے سے بڑے گنہگار شخص کی بھی جرت نہیں ہوگی کہ وہ رسول اللہ پہ جھوٹ باندھے کہ آپ علیہ السلام یہ ترغیب دلا رہے ہیں, کیونکہ پورا قرآن جو ہے وہ اس کے خلاف کھڑا ہے, احادیث اس کے خلاف کھڑی ہیں. لا تقربوا الزنا, زنا کے قریب بھی نہیں جانا, کرنے کی تو بات بڑی دور کی ہے. یہ نبی علیہ السلام نے صرف اس لیے باتیں بیان کی ہیں تاکہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی وعیدوں پہ اس قدر جو ہے پیسمسٹک اپروچ نہ اڈاپٹ کر لے کہ بالکل مایوس ہو جائے, جو قرآن میں کہا گیا لا تقنطوا من رحمت اللہ. تو یہ ایک ہی واقعہ نا, یہ تو نہیں ہے کہ ہزاروں واقعات رپورٹ ہوئے ہیں. اچھا اس کے برعکس بھی واقعات موجود ہیں, وہ کوئی کوٹ نہیں کرتا, وہ بھی بخاری اور مسلم دونوں میں ہے کہ ایک بڑی نیک عورت تھی, اس نے ایک بلی کو قید کر دیا, وہ بھوکی پیاسی مر گئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگرچہ وہ نیک عورت تھی لیکن ایک بلی کے ساتھ یہ ظلم کرنے کی وجہ سے وہ جہنم میں ہے. تو اللہ تعالیٰ اگر کسی شخص کو چھوٹی سی نیکی پر بخش سکتا ہے تو چھوٹے سے گناہ پر اسے پکڑ بھی سکتا ہے. لیکن یہ بات یہ راگ نہیں لا پا جاتا کہ بھائی چھوٹے سے چھوٹے گناہ سے بھی بچو, پکڑ ہو سکتی ہے. دوسری طرف اگر آپ یہ بیان کرتے تو الٹا رزلٹ نکالتے ہیں, وہ کہتے ہیں اس لیے تو ہم نیکیاں کرتے نہیں ہیں, اللہ کا کیا پتا ہے, وہ چھوٹی سی بات کے اوپر پھر پکڑ لے, تو کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اس معاملے میں دوسری طرف چل پڑتے ہیں. تو اس کا علاج پنجابی میں ہے کہ دل بےمان تے حجتاں ٹیر, اگر دل میں بےمانی اتری ہوئی ہے تو حجت بازی, جعلی دلیلیں, لیم ایکسکیوزز آپ کے پاس بہت ہیں. اور اگر آپ واقعی یہ یقین رکھتے ہیں کہ مر کے اللہ کو منہ دکھانا ہے, پھر تو چھوٹے چھوٹے معاملات بھی آپ کے لیے سیریس ہوں گے. واتقوا اللہ, اور ڈر جاؤ اللہ سے, واعلموا, اور جان لو, انکم ملاقوہ, کہ بے شک تم نے مرنے کے بعد اس سے ملاقات کرنی ہے. وبشر المؤمنین, اور خوشخبری اے نبی علیہ السلام دے دیجئے اہل ایمان کو. مرنے کے بعد ملاقات ہونی ہے اور خوشخبری کس کے لیے ہے؟ اہل ایمان کے لیے. بےمانوں کے لیے خوشخبری نہیں ہے, ان کے لیے عذاب. تو یہ ہے اصل تلوار جو لٹک رہی ہے کہ تمہیں اپنے رب سے ملنا ہے. اگر رب سے نہ ملنا ہو, اکاؤنٹیبلٹی آف دا ڈے آف ججمنٹ, قیامت کے دن کی جواب دہی نہ ہو, پھر آپ اپنی مرضی کی زندگی گزارے. دیکھیں اگر ہمیں موت نہ آئے, ہمیں تکلیف نہ آئے, یہ دو چیزیں نہ ہوں, تو اللہ آپ کی ضرورت ہی نہیں رہتا. اللہ ہماری ضرورت کیوں ہے؟ ہمیں تکلیف آتی ہے جو ہم دور نہیں کر سکتے, اللہ کی طرف رجوع لاتے ہیں, اور ہم نے مر جانا ہے. مرنے کا مطلب یہ ہے کہ جس نے مارا ہے اس نے زندہ کر کے پوچھنا ہے. اگر مجھے موت ہی نہ آئے, میں کسی کو جواب دے ہی نہ ہوں, آج ذرا آپ یہ انالیسس کروا لیں, اللہ کی طرف سے اگر یہ آفر دی جاتی نا کہ بھائی جو نیک اعمال کرے گا اسے جنت ملے گی اور جو برے اعمال کرے گا اسے جہنم نہیں ملے گی, صرف یہ ہے کہ جنت سے محروم کر دیا جائے گا, تو میں دیکھتا ہوں جناب کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں. یہ اسی طریقے سے جس طرح ہمارے ٹی وی پہ آ کے کہ یہ اینکرز, کہ یہ پولیٹیشینس, اداروں کے لوگ بڑے فخر سے کہہ رہے ہوتے ہیں ہم تو ملک و قوم کی خدمت کر رہے ہیں. ایک دن ان کو کہنا آپ کہ بھائی آندہ سے آپ سے خدمت ہی لیں گے, تنخواہ بند, پلاٹ ملنے بند, تو یہ ساری محب الوطنی جو ہے نا وہ وومٹنگ ہو کے باہر آ جائے گی. کیوں؟ یہ صرف لبادہ اڑا ہوا ہے. چھوٹے چھوٹے پرکس ان سے لے لیے جائیں نا تو یہ کہتے ہیں میں استعفیٰ دے دوں گا. ہم نے تو ان اداروں میں سارا آبزرو کیا نا, پرانی گاڑی دے دی ہے تو میں چھوڑ کے جا رہا ہوں, یہ حالت ہوتی ہے. اور ویسے آپ تقریریں کرائیں تو حب الوطنی کے لیکچر سن لیں, کچھ بھی نہیں. ادھر بھی جو لوگ کہہ رہے ہیں نا, وہ جو نماز نہیں پڑھ رہا ہوتا نا وہ بھی کہہ رہا ہوتا ہے اور جی اسی طرح اللہ کی نماز پڑھنی ہے, کوئی مولویاں نہیں پڑھنی ہے, وہ بھی بڑے فخر سے بتا رہا ہوتا ہے کہ بھائی میں تو اللہ کی نماز پڑھتا ہوں, ٹھیک ہے, اللہ نے ساری نمازاں نہیں چاہیے, اللہ کی اتنی بڑی ہستی ہے بخش دے گا. یہ سارے جو جاہل ہیں وہ اس قسم کے ایکسکیوزز پیش کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ انہیں اللہ کا تعارف نہیں ہوتا. اس کا تو مطلب ہے کہ اللہ نے کتابیں ویسے ہی بھیج دی, پیغمبر ویسے ہی بھیج دیے, کچھ بھی نہیں ہونا تھا. تو
آج اگر اللہ کی طرف سے یہ اناؤنسمنٹ ہوتی نا قرآن میں کہ جو نیک عمال کرے اسے جنت، جو نہ کرے اسے جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا، صرف جنت سے محروم کیا جائے گا، سارے کہتے جناب کوئی ضرورت ہی نہیں کرنے دی، اسی لائف کو انجوائے کرو. یہ جو تلوار لٹکی ہوئی ہے نا ملاقات کی، یہ ہے اصل تلوار جس کی وجہ سے انسان جو ہے وہ پھر آمادہ ہو جاتا ہے اللہ کی طرف. تو اس میں یہ چیز امپلائیڈ ہے کہ پھر یہ جو جنت کی لالچ ہے اور جہنم کا خوف، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. سورہ سجدہ میں ہے کہ اللہ کے بندے جو ہیں اس خوف اور طمع لالچ کی وجہ سے اس کو پکارتے ہیں، یہ کوئی عیب نہیں ہے، کیونکہ جنت کی لالچ کس نے دی ہے؟ شیطان نہیں، اللہ نے. تو جو لالچ اللہ دے رہا ہے اس لالچ کی طرف جانا اور اس کو فخریہ بیان کر رہا ہے کہ میری رحمت کا مقام ہے، اس جنت کی توہین کرنے والا تو کافر ہے. ہاں صوفیاء لا کہتے رہے جی ہم جنت کو آگ لگا دیں گے اور دوزخ کو جو ہے وہ ٹھنڈا کر دیں گے تاکہ لوگ اللہ کے لیے عبادت کریں، یہ نان سینس بات ہے. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا ان کو ذرا ایک دن کے لیے نہیں ہے، ایک منٹ کے لیے جو ہے نا ان کو موم بتی پہ ذرا ہاتھ رکھوائیں، ساری بزرگی باہر آ جائے گی نا جی. ٹھیک ہے نا؟ تو وہ جناب وہ کہتے ہیں جی بایزید بستامی فرماتے تھے کہ قیامت والے دن میں اللہ کو یہ آفر دوں گا کہ مجھے اکیلے کو دوزخ میں ڈال دے اور پوری انسانیت اگر بخشی جائے تو میں دوزخ میں جلنے کے لیے تیار ہوں. آپ ذرا اندازہ کریں، ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ دوزخ چیز کیا ہے. یہ بات تو کبھی کسی پیغمبر نے نہیں کی ہے، وہ بھی ڈرتے رہتے ہیں. اللہ کہتا ہے کہ جو جہنم پہ ایمان لانے والے لوگ ہیں وہ تو ہر وقت ڈرتے رہتے ہیں، اور جو ایمان نہیں لانے والے ہیں وہ کہتے ہیں کب آئے گی کب آئے گی، سورہ عشورہ کے اندر. تو بیسیکلی ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا، اسی لیے اس قسم کی باتیں کرتے رہے.